السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل نالج لو۔ میں آپ آج کی نئی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ میرے یوٹیوب پہ نیو ہیں تو سب سے پہلے میں چینل کو سبسکرائب کریں اور اس سبسکرائب کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ساری ویڈیوز آپ کو نوٹیفکیشن کے ذریعے مل سکے۔ تو آج میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ کیسے ایک موبائل پہ، ایک انڈرائڈ موبائل پہ، آپ ڈیول، واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر، کچھ بھی، کوئی بھی چیز آپ ڈبل یوز کر سکتے ہیں۔ تو میں ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے دوبارہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور اس میں موجود بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ تو ابھی ہم اپنی نئی ویڈیو شروع کریں گے جس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح ایک موبائل پر دو واٹس ایپ، دو فیس بک اور کوئی بھی چیز ڈیول یوز کر سکتے ہیں۔ تو چلو ہم اپنی نیو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ آپ کو کیا کرنا ہے، آپ لوگوں کو سب سے پہلے جانا ہے پلے اسٹور پر، یہاں آپ نے لکھنا ہے ڈیول واٹس ایپ، ٹھیک ہے، ڈیول واٹس ایپ لکھ لیں، کوئی بھی چیز لکھ لیں، ڈیول، ٹھیک ہے، اسپیس لکھ لیں، ٹھیک ہے، ڈیول واٹس ایپ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ڈفرنٹ آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس میں سے آپ نے کلک کرنا ہے ڈیول اسپیس ملٹیپل اکاؤنٹس، ٹھیک ہے، تیسرے نمبر پر جو آپشن ہے اس پہ کلک کریں گے، ٹھیک ہے، آپ کے سامنے آ گیا ڈیول اسپیس ملٹیپل، ٹھیک ہے، اس کو ہم انسٹال کریں گے، ٹھیک ہے، اب یہ انسٹال ہوگا، یہ انسٹال کرنے کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، بیک جانا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کینسل کر دینا، بیک جانا ہے اس پہ ڈیول اسپیس ایپ پہ، ٹھیک ہے، کہاں گیا، ڈیول اسپیس یہ رہا، ٹھیک ہے، اس پہ کلک کریں گے، اس پہ کلک کرنے کے بعد ٹھیک ہے ڈیول اسپیس پرمیشن، یہ پرمیشن کنفرم کر رہے ہیں تو آپ نے ٹرن آن کر دینا ہے، ٹرن آن کے بعد سب الاؤ کرنا ہے، الاؤ کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں پر آ گیا، ٹھیک ہے، واٹس ایپ، مسنجر، فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر۔ تو اگر آپ مزید کوئی بھی ایپ ایڈ کرنا سکتے ہیں تو یہاں سے آپ کسی بھی گیم، ڈیول گیم ایڈ کر سکتے ہیں، کوئی بھی ایپ آپ ڈبل یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر ہم یوز کریں گے ڈیول واٹس ایپ، ٹھیک ہے، اس پہ میں کلک کروں گا، ٹھیک ہے، یہ ایڈ اوپن ہوا ہے، اس کو ہم بیک کریں گے، تھوڑی دیر ویٹ کریں گے، ویٹ کرنے کے بعد اس کو ہم بیک کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ویلکم ٹو واٹس ایپ، ٹھیک ہے، یہ نیو واٹس ایپ آ گیا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ کوئی بھی نمبر ایڈ کریں گے تو آپ اس کو جس طرح عام دوسرا واٹس ایپ ہم کریٹ کرتے ہیں ویسے کر سکتے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک تو میرا واٹس ایپ یہ آلریڈی یہاں پر یہ اس جگہ پر موجود ہے، ٹھیک ہے، جو کہ میں پرسنلی یوز کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، ایک تو واٹس ایپ یہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ یہ ڈیول اسپیس کے اندر آپ جائیں گے تو یہاں پر آپ واٹس ایپ ڈیول واٹس ایپ یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے واٹس ایپ یوز نہیں کرنا، ٹھیک ہے، واٹس ایپ کے علاوہ آپ نے اگر فیس بک، مسنجر یا کوئی بھی چیز ڈیول یوز کرنی ہے تو آپ یہاں پر ایزیلی ڈیول یوز کر سکتے ہیں، آپ ایک موبائل پر دو اکاؤنٹ یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، مسنجر یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد فیس بک یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب کوئی بھی چیز یوز کر سکتے ہیں، ٹویٹر یوز کر سکتے ہیں، یہ جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں آپ کوئی بھی ایپ ایڈ کر، جیز اور آملیٹ، انشور، ڈونگ، انسٹاگرام، کریم، مطلب کوئی بھی ایپ آپ ڈیول یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو میرا یہ ویڈیو پسند آئے گی، تو امید کرتا ہوں کہ میری آنے والی ویڈیو کو بھی آپ پسند کریں گے، اوکے، شکریہ۔ تو جانے سے پہلے میں آپ سب سے ایک دفعہ دوبارہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اوکے، تھینک یو، اللہ حافظ، اجازت دیجیے گا۔